نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها لا كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد يقول الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد والفرقان القديم بعد أعوذ بالله لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا وقال الله تعالى في موضع آخر الذين ينفقون أموالهم بالليل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم وعلى آل محمد كما صليت
يوم تلي القرآن العظيم وفي قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا. اللهم أنس نشأتنا في كهولنا، اللهم أعطك رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا من النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا لا تقتلنا بعذابك ولا تهلكنا بعذابك واغفرنا من بلائك قبل ذلك. ربنا لا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربي ارحم وماك من ربيانا سميعا واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك مغفر الذنوب والخطايا برحمتك يا ارحم الراحمين. امين يا رب العالمين. Sabdun nizam nabiyyin.
وسلم. سری تعریف از ازل تا ابد معبود واحد اسحق واتینا درود و سلام انگنت درود و رحمت کائنات کے صحابہ کامل جناب نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم حمد و ثنا تو ضرور سلام پت اللہ تعالی سندی فضل و کرم شامل حال مسلمان اللہ تعالی سندار ساندر اکس عظیم رات ساندر جانا گرزوائد شروعی گزگسن پروردگار بے مسان بنان مغفرت کرم پروردگار سان ایبن کس پرد پوشی کرم پروردگار سن ہم غم پریشنی گزور کرم پروردگار آمین یا رب العالمین. ماہ رمضان چھوئی کائنات سندر یس وقت پر بیان لعلکم تتقون شاید کہ تم بھی پرہیزگار یہ پرہیزگار آسم ہو کیا یہ متقیان کردار ہاؤن ہو کیا یہ تقوچ نام دوکی آن پم پام بجاؤ یہ بچ تشریح شکرن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوجوں کو بکمت خاردار کنڈو درمیان یپر تھی جاڑی امی مجھ نیرن خطر سے پن پلو سنبھال سمے پہ تاکہ یہ قسم نہ یم سائڈ کنے اندر پھنسے نہ یم سائڈ پھنسے. یہ گو تپو یہ گو پان پان بجاؤ اللہ تعالی سے حرام قرض چیز یہ ماہ رمضان یہ اسلام تپو تچ ماہ رمضان یہ اسلام سگر تطہیر قلب سگر پن سری آزاد تیار یم سری اعزاز فرما بردار تو وفادار روزن بذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ و جل ذکرہ تو بسکن ماہ رمضان مت سوئی کردار بے حال یوچا شعبان صدر کردار روزن ماہ رمضان صدر شخص رب سے حلال کرد چیز بانس پر بند کر رب سن حلال کرد چیز بانس پہ بند کرن ام سی تو توجہ آرام بول بند من کو دروازن بند پروازے وار سی بیان کر یہ چمائی رمضان سندر تو بھی حلال چیز بند کر ونچو حلال چیز سے یا شوال سندر مگر ون بچے سے پنن پان حرام چیزوں نشت یم پروردگار کرنے حرام من کو دراج چھوین حلال شوال سندر مگر پان پان بچے سے گھر مولی ممیش اچھے یہ تطہیر سے نفسی تطہیر کر تجھو جمعی امسان اچھنا سبن کائنات سندر معاملت کرن وول سبن کائنات سندر خرچان وول یمن وطن اندر یم وقت کے بیان خرچان ربت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سکے کئی آتا پر دیوار رب کا قرآن مجید سندر بیان مثل الذین ينفقون اموالهم في سبيل الله تیز مثال چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمنا نیو ادھر چھے بنن خرچانوار یمنا نیو ادھر چھے بنن دنوار کم اصل حق دے تمی بیر دانے زمیندار مثال پر جو سمجھاؤں پر دیار
Doors
اسمي يا رسول الله يلعود كده وقدر تدددك يلدولا وقدر تدددك يلسبولا وقصبولا تدددك سبولا تبقنا وجد سمار قرني انا المرجوني لك رابك سورني قرر فور رابك سحكنا رابر فور وجد سمار قرني تيري بامي يزبائي بيش باتر مگر یہ جو تو علیت کر جان کرو دل کے کر جان سرو علانیا یہ جو خدت کر جان تاوانیا دل کر جان فرم مجرم من دوبیم یوں نہ جو چھڑا بس نشن ولا خوف علی ولا هم یفنون نلسن خوف زیادہ نلسن دنگی خوف کا جو یہ بجیلو یہ بجیلو نہ جو چھڑا اما مے چھ قبرے اون منزل مے چھ موت مے چھ مے چھ روپ چھ تپن نوں گسن کھور زادا او نیں مے سن گاں گے یہ پچ موت اج متعلق تے تھے نیں بیچے پروردگار اس بیچے دی ختم یوں تو خوف ختم یوں تو غم ختم کر پروردگار مسلمانو تتنا چھ یہ کردار سدھ بچانے انداز بنے مت خرچان بلکہ قرب آم نبی آمد صلی اللہ علیہ وسلم رویدی شبو ہوئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ تب نبو بدل جبانی دلفی شاہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیم قرب آم مامن یامن اسمی عباد فی سجن قانچ سبا یک سبا صدر اللہ تعالی سنبد چھو سبا کران اللہ و ملکانی انزلان مگر زبا ملک چھا اللہ تعالی طرف اللہ تعالی سے طرف نوزل زبا ملک چھا اللہ تعالی سے طرف نوزل گا سب کرد دو سب ایمادر چھو اکر دعا یقول آدو ما اب چھو دعا کرد اللہم مولی سب دعا کر دے پردہ درست کر پروردگار مولی سب تنگستی مولی سب غریبی مولی سب بیمار مولی سب پھلن چیز پروردگار ایمن نواجات جمن کر روار ایمن مشکلات جمن کر دور ایمن کم تے پریشانی جمن کر دور رب اس کر پنے دے رسیر پر اسمانے متو پچھ موتا آمین یا رب العالمین ابو مولی سب کر دعا مقتدی کرنا آمین داکم ملک کر دعا تو ملک کر آمین اب دعا اس کا چشا یا دعا اس ملکی مہنی اب ملک کر دعا داکم ملک کر آمین اے پروردگار چانی و چاندر خرچار مہن سے جس مالس کر برکان کچھ کرن آمین پچھ گا کر دعا اے عرش مجید کیا آگ چانی و چاندر نہ خرچار مہن سے بکی آگ شراب مان سے سیمان دا سمجھے ہم نے چھو کر اس کو نام پر اس کا بھی کیا پر یہ کیا دے گی ان سو دھما کر ملک پرور دے آر اچھی بھی چانی و چاندر خرچار ان سو مان کر تبات قربان ناز یا اس کبری سے آنے سکول پیچر پریمر سکول اس کا اٹ اس دسا سے من ترکھا تیز برکت سمجھے نازے ہو ان سو دعا سکتا مسکین
فرمان کرناون اختیار یہ سمسائے نظر اختیار اس شسا کے کوئی تھا دس نظر ناس کوئی تھا دس نظر یہ سسر ہی شہنی جیسے کچھ نظر دی ہمسائے کوا کیا ہمسائے چاہی اختیار میں چھو پاس قسم اختیار میں چھو خرمز تے ہندرم تے میں چھو خزر تے دوت تے بابر تے مگر ہمسائے سونا خزر تے اول ایبل سوچ ساری تریس میں کیا تیلی شاہ صاحب دستا نظر نا نارمال دستا نظر کونسز دستا نظر آرتس دستا نظر کانیائی دستا نظر نازرائی دستا نظر کہ تو چھو پانیے سے کیا رس نظر کھائی ساتھ سے دکھایا تیلی شی دعا کر قرار دیمار خرکہ رن لیسے دستا نظر برکتر شوانیا حالات خاندر مطالعہ آڈیو کر بوزن اویلیبل
دابو کانشای سلفی فاریش کرد چاقا ز ماشاءالله دکتر کجا انجینر کجا تیجر کجا امسی کجا مگر یه وسط آسوب رم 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 پریشان باد سفر این نشان غم سر وش پریشان آدم گزاری نا تا کسی سال دیز تا جسری حال دیز تا جسی و نوی من نت پراز قرآن موزد پرمو گزاز مدعی بلوکا یہ وجہ چھ گسن بلبل پریشان یہ باز امیر پریشان بارا اندر کیسے تار تمنا بدن کے نی چپائی سری کراچ ہائی یسنان پا چھپائی تسونا رینا اسی مالو مدد کر دے بل انشاءاللہ اس سن عالم پر رہو انشاءاللہ اس کو سو کامیاب انشاءاللہ مگر مسلمانو یہ لے سو چم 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 بنن ایمان دار مولا مددگار او بول رضی اللہ تعالی عنہ چلا دین زمانے موت زمانے در فجا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بیان قال اللہ ادب وجل رسم بیان کر يا ابن آدم رب سبحان كان يا ابن آدم انفق انفق عليك ابن آدم آدم صلى الله سكر جاي سكر كر جاي فرد دماغ سبند نور خاموشی کر اختیار یا کر بے اقتدا بس تم میں وقت ہو گئے اقتدا دبن رب کرم بیان اے ابن آدم زمان خرچا نور سکل من خرچا به نور پرور دیما این زروب خرچا یا این زروب دی این زروب دی دلست من دلست خرچا تیلی بای با تیلی اسکی خزان چی بای تیلی اسکی تک خزان بیان کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم رحم کر بیان یا میدان صدر جمع اگر تو سوری اکسی میدان صدر جمع بیسو پتہ جو سوری پنی حاجات نانی دربار ایک ای بار ایکت آئی سوری ایو پنی حاجات ایکت آئی تب آس چلی دیو پت جمع میں کسی کو رو دیو یا دیو پانی یا کر دیو جمع پتہ جو چلی جمع دیو مجھے سواری میں پتہ جو پتہ جو جمع کر دیو ختم کرو بھرپور چند ان شاء اللہ مگر ساری گزری سوری کا دو سا سال ان شاء اللہ پرواز کے ان شاء اللہ سری دے دو اور اب کرم پایا اور اب سن خدا اے بنی آدم تو خرچاو تب خرچاو چکر ہی بات کل خزان میں رب کر دے یا عبادی اے نانی بندو لہنا ولکم آخرکم و جنکم و انسکم چاہے تھی اولی کا نگر شویا آخری جنو اندر انسان اندر قومو اینا سائن دیوائید اگر تیر سوری کچھو اکسی مادان سندر جانا پتنیو این قیون سوری حاجات نیان دربار سوری اوش پر اکرستان جنو انسان دسن اکسی مادان سندر جانا پتنیو سوری پانی پانی حاجات ایک ایوز بکر سارمین حاجات کر رہا سارمین حاجات کر رہا میویس ات خزانه نید سمندر از گسن کنی کتا اگر تا انسان ترائیو گوی سمندر از اندر پد کاری واپس ات سمندر از دبو کیسا کنیو گوی سرامن سچ آ تھوڑا وایو یا تمجھے مگر میں اس خزانه از گسن یس کنی میں اس خزانه از گسن یس کنی
ییمس ربن نور ییمس ربن سوزنور دیاری کرنور تیمس خزبن کائنات سندر وقانور تیمس کائنات سندر خزانی دی منزا جزو جلال حضرت اللہ ویسی بوزر ومیت تک اللہ اس کو جس پر ردگار اخرج لہو مخرج تیمس شو پر ردگار خواب تیمس شو درواز خواب پر ردگار تیمس مادان کے من پر ردگار تیمس شو بادشاہ اتا کار ان پر ردگار اچھو اچھو دپن سون اخبار سون سوشل میڈیا دپن ایتیاس چکومت کشیر اندر اخر تو زبای ہوئی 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 مار جسر بلشی چلتا ہوں زارت مار پروردگار رحم جبارا مگر پروردگار سو رحم جبارا تھا اکت زکر چلگرم یلتی مجردیو مسلم صدر شایدی سی مبارک رابی دیشو مہر رضی اللہ تعالیٰ نو دبن نبی رحمت فرمو صلی اللہ علیہ وسلم شخصا خود جنگ پکان شخصا خود پکان میں چن زکات چھ مانگ کر
وشو شايف بنكر صندوق وخراب بنكر يلي بولا نرير انت تشوز بدريس غران قسيس بريس اخيس اخيس البطن ولا يوم كمان داك السنة بعد اسواق اسلام ترين تسخر كرم في سبيل الله اول جميل الضابس جيبي طورا بوشين الفرور ديار سارني باغ لكي سارني باغ لكي سارني نبارش امسلو تبارش ساون انفرادي طور برور ديار ويزو باقر باقر علاقة سبارا خاط امسلو باقش ويبي ترسل آه برور ديار امسلو باقر شبری بھی تو برد کرن کر دے گا بچا چو اس خرچہ اور زبی سے بھی دے گا اس خرچہ اور در دربان حضرت کے اللہ جل شانہ و جل ذکر ہو تمہوں سے آئی تعلیم ہے تمہوں سے آئی تعلیم جس مسلمی رحمت صلی اللہ علیہ اچھی آئی تعلیم کیا تم نے تمہارا اسمائن میں نتیر چیز پانیو چشمہ نتیر چیز سوچن پان ہے اگر تو زبان مولوی شاہ امام اسو دریو دا دا غسا اگر تو زبان مولوی شاہ یود امام اسو دا حال بار بگر اقرا کا بیا تا ام بات کر ایک تے دا اچھا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایک دنیا تو کو بھی نہ اس کر بیا رضی اللہ تعالی عنہ اصل نماز پڑھنا ختم رائے سن نماز کے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس معمول یوس مامو اور اس کو بیان مامو نبر کر ان پتہ دلیل کیا ہو میو اس گھر سندر اکثر خضر آج برابر رود مقصون نماز پر تو یاد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امزرا یہ مسئلہ نماز پر اگر خیال یہ پرواہ چھوڑ اب زیادہ اس خیال نہ کرو چنان جماعت کے رباب الجماعت رباب المسلمین لبن انس خیال آو چکے نماز ما نماز پر زیر ہوئے تو شی خیال ہی ما تلو سو خیال لے آپ سو پہ چھوٹے اندر ہے خیال ہی کیا خیال ہے کہ نبی رحمت فرمو صحاب نے دوہاں کہا یوہ دوہاں کو سنو شو خیال یہ ما نا دلیر اس کیا اس دلیر دلو کوشت آسان زور دلگارہ سوڑی ایک سوان آئیس یا دمال آئیس یا نار آئیس وہ بلو کہا ساتھ کو بلیس اچھا روڑ کر جائیس یا نادی اس کو تو اچھا چوری کا سر اس کو تو دیگر چوری کا سر یہ مال ما تھا اچھا یہ ما او سے شیطان گاند کر یہ اس نے یہ نہیں ہے سر کو سر ہم اس مال ما تھے پھر امام کی خاطر گم رہا ہوا سے دی لاس بہرحال خرچاؤں نے رہے نما تو شام کو سر اصل شام پھوٹے کو سر سن سن خرچاؤں اللہ تعالی سے بات کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس تعلیم دینا تچو سعید بن عامر ہم سو گورنر سعید بن عامر سو ہم سو گورنر ادو سو سوتا اور ادیو سنا ہم سب مسکتے گئی غریب کے ماں غریب سو دے بیت مال اور وزیر فرق کیا زبدی اللہ تعالی انو گئی اچھا لے کر فارو کیا ہم سبحان ہے لیکن ساجاؤ دیکھو ساری پر زیاد گئی ہے ساری پر زیاد گئی ہے ساری پر زیاد گئی ہے انہاں دیکھو ساری پر زیاد گئی ہے سید بن عامر رضی اللہ تعالی ہم سو گورنر سے ساری پر زیاد گئی ہے جو کہ بیا نا لوگوں کو رائے ان سو جو حبیب نام کے ایک شخص سے جن ناوی سے جن کی اپ کو مس دینا اور دیرا بھاگ دینا علم کر رہا ہم دس نظر مسلم تو انا لله و انا الیہ راجعون دروازے نہ صاحب تم تو بس ناز باجا تم نے آئے مانے سردار سرتا مصیبت آوا تکلیف ہو تکلیف کا تم جاؤ مصیبت یا دینا رہا ہوگا ایسا دینا رہا ہوگا اس موت سے کچھ کروا دے تب چتا کی نے اور تے پانے پلاونے لا تو چتا کی نے خرچاؤں میں تے خرچاؤں بند کر چیز سے مش واش مشیت کی تھکے چلواری ہے یہ موت سے کرے پڑا ہے یہ سگر واجے تم نہ ساتھ کیا دلیل کوسا ہے تم مصیبت دیا تو مجا کرو چیز کو شام کو روز نیت کرو نیت ہو کے اگر مارو دروازہ چھکا کر نیت اس پر میں سو نیت پہ
یہ خرچہ ہو پگہ یہ مسی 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 سندر نقل مصرف اندر اگر مرو تھی اس کی حیات اس پر ذات جزور جلال حضرت اللہ جل شانہ و جل ذکرہ یہ چیز موز بلد لبا مسلمان یہ اس موز زور عبد دین ہم ادائی کی کل سب کرو انشاءاللہ اللہ دین چھو گزرے اچھو بناو دارو بنا انشاءاللہ اللہ اکتو جو چھو پتہ پر بنا دوسرا اس کو سکتے اپنے پر تو لے اکتو جو چھو پتہ دوسرا دوسرا سیدی جات چھو اپنے پر دوسرا پر بردی مارا اگر جنت سندر جائے یا دوسرا سلاس پانس آس کھڑا دیسو کھڑا دیسو اللہ تعالیٰ سے رزق کرتے دوسرا اس پانس آس کوتا پانس آس پانس آس جواب بے پانس آس دوسرا اس کوتا پانس آس پانس آس آسو ماہی رمضان تو خرچے میں پڑھ گئے انشاءاللہ مگر آسو ماہی رمضان اس کا خرچے والا اللہ تعالیٰ کہلو دین و دنیا آباد رب کہلو برکت آتا رب کہلو زیادہ زیادہ آتا رب سو زیادہ پوزو ایمی سو دھوان کرن کرشت پرمجی مارا خرچہ ہوئے سو مارا اس بارکت محترم ترے ساس نمان بزار کریں تاور کے لارا کرو زیادہ زیادہ تھا ربا بارکت کرو تو خصوص کم خصوص ہونا آزر انشاءاللہ کم بناو سا فلاس بیوی جو دو دو ساس دو پانس ساس کسی باز کھارا بھوتا اقساس اقساس گا جناب لیکی تو ساس خالا کسی ناو لیکی مصار میں بیگا پانس ساس دو ساس دو ساس یہ بھی شکر تاو پھر کیا اللہ تعالیٰ کہلو انشاءاللہ برکت آتا زیادی ہوئے جو روشن چرا نبی رحمت الفرمائی دامات کا انسان یہ انسان چمار میں انشاء عمل ملکہ تھا دنیا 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 کیا زیادہ ارشی میں جن کے آگے پڑھنے دربار تھوڑا
اے عظمت والے رب چانے دربار چی کر دربار اختیار حکومت رب تھو پہ دربار قبول بیماری عظمت والے خدا یم تھو پہ دربار قبول عظمت والے رب کر زیادہ زیادہ برکت رب کر زمین برکت حلالس کر برکت یہ ملازم پیش ہو رب تم کر حلالس برکت نہ مزورن کر یاری نہ مزورن کر سیٹ کر رہا عظمت والے ربا تعلیم پیشن کر تجارت برکت عظمت والے ربا یہ جمع کرنا آباد یور یور کرنا آباد یہ نماز پڑھنے والے کرنا آباد پڑھنے والے کرنا آباد یہ علاق کرنا آباد یہ سنت البہار یہ کس مستس کر برکت یہ کس باغات کر برکت یہ علاق تھو پنس زمان صدر یہ تعلیم سنت البہار اے عظمت والے رب جانے دربار شکار زار پر یہ بیمار کے مدد شفا رب بیمار شفا عظمت والے ربا ہسپتال کے بیمار شفا والے والے بیمار شکا اصل والے